آداب ناظرین، HS1 نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں آج کی تازہ خبر۔ آج بہادرپورہ سری راما تھیٹر کے روبرو گریس ملٹی اسپیشلٹی ہاسپٹل کا شاندار افتتاح صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کے ہاتھوں عمل میں آیا ہے، جس میں مہمان خصوصی جناب ممتاز احمد خان MLA یاخود پورہ اور مختار احمد خان صاحب بہادرپورہ MLA، جناب موزم خان صاحب اور نسرین سلطانہ کارپوریٹر کے علاوہ کافی شخصیات موجود تھے۔ آئیے سنتے ہیں ہاسپٹل کے خدمات چیئرمین ڈاکٹر غوث احمد صاحب کی زبانی۔ پیش ہے محمد حامد اللہ شریف کی ہے۔ گریس ملٹی اسپیشلٹی ہاسپٹل بہادر پورہ اپوزٹ راما ٹاکیز کا افتتاح بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کے ہاتھوں عمل میں آیا ہے، جس میں مہمان خصوصی جناب ممتاز احمد خان صاحب اور موزم خان صاحب تھے۔ یہ ہاسپٹل ہم نے ملٹی اسپیشلٹی پرپس کے لیے بنایا ہے، جہاں پر مختلف ملٹی اسپیشلٹی ڈپارٹمنٹس رہیں گے، جیسے کہ پلمنالوجی، کارڈیالوجی، آپتھالمالوجی، یورولوجی، نیفرولوجی، نیورولوجی، جنرل سرجری، یہ سارے مختلف ڈپارٹمنٹس یہاں پر رہیں گے۔ ایک ہائی ٹیک آپریشن تھیٹر بنایا گیا ہے یہاں پر، جہاں پر ہر قسم کے آپریشنس کیے جا سکتے ہیں ایکسیپٹ فار نیورو سرجری ایز آف ناؤ، ابھی کے لیے۔ اس کے علاوہ ہر چیز ہو سکتی ہے یہاں پر، جیسے کہ یورولوجی کے اسٹون ریموول، گائناکالوجی کے، ہر قسم کے سروسز یہاں پر پرووائڈ کیا جا رہے ہیں۔ اسپیشلی ہم گائناکالوجی پر فوکس کر رہے ہیں۔ یہاں پر ICU یونٹ بنایا گیا ہے، جس کا انشاءاللہ اس کا بھی اوپننگ ہم 15 ڈیز میں کریں گے، 15 دن میں کریں گے۔ یہاں پر ہم کم سے کم میں لوگوں کا علاج کرنے کا وعدہ کرتے ہیں۔ انشاءاللہ جو مجبور لوگ ہیں، انشاءاللہ ان کو ہم نہیں کے برابر چارج کریں گے، یا تو بالکل نہیں بھی کریں گے۔ بالکل جو مجبور ہوتے ہیں ہم ان کے لیے کچھ نہیں کریں گے۔ دوسرے لوگوں کے لیے آپ ایریا میں، اطراف میں جو بھی آپ دیکھ لیجئے، اس سے کم رہے گا، یہاں پر بالکل کم رکھیں گے۔ اور ہر سپر اسپیشلٹی کو بلایا جائے گا یہاں پر، جیسے کہ کارڈیالوجی، جیسے میں ابھی بتایا، کارڈیالوجی ہے، یورولوجی ہے، اور پورے MD MS MCH ڈاکٹرز رہیں گے یہاں پر انشاءاللہ تعالی۔ یہاں پر لیب سروسز اویلیبل ہے، ایکس رے، جیسے کہ 24 گھنٹے ایکس رے فیسلٹی ہے، الٹرا ساؤنڈ فیسلٹی ہے، 2D کو فیسلٹی ہے، لیب ہے جہاں پر بلڈ انویسٹیگیشن، سارے بلڈ انویسٹیگیشن ہو سکتے ہیں، اور سارے ڈسکاؤنٹڈ پرائسز میں ہیں۔ یہ زمین جیسے کہ میرے والد صاحب نے بنائی ہے، یہ زمین ان کی ہے، ہاسپٹل انہوں نے بنایا ہے، ذاتی زمین ہے ہماری، یہاں پر ہم کو کسی کو کرایہ نہیں دینا ہے۔ یہ ہاسپٹل کوئی لون لے کر بنایا نہیں گیا ہے، الحمدللہ۔ میرے والد صاحب کی ایک ہی شرط تھی یہاں پر بنانے کے بعد، کہ بیٹا آپ کو نہ میرے کو کرایہ دینا ہے، نہ میں جو انویسٹمنٹ کیا ہوں آپ کے اوپر، اس کا پلٹا کر مجھ کو کچھ دینا ہے، بس آپ یہ کریے، لوگوں کے لیے کچھ کر دیجئے۔ بہادر پورہ ایک ایسا ایریا ہے جہاں پر اچھے ہاسپٹلز نہیں ہیں۔ یہاں جو سب سے اچھا ہاسپٹل قریب میں آتا ہے، اسرا ہاسپٹل آتا ہے، جو کہ تھوڑی دور پر پڑتا ہے، الحمدللہ۔ اسی لیے ہم نے اس ایریا کو چنا ہے یہاں پر، کوئی نئے شہر کی طرف نہیں گئے، یہاں پر فوکس کیا ہے۔ جیسا کہ میرے والد صاحب کی خواہش تھی کہ یہاں کے لوگوں کو سرو کرنا ہے، کم سے کم پیسوں میں سرو کرنا ہے، بیٹا جتنا ہو سکتا ہے بالکل معاف کر کے چلیے آپ لوگوں کو۔ میں پلمنالوجسٹ ہوں، میرا نام ڈاکٹر غوث احمد خان ہے، میں یہاں پر روز شام میں اور صبح اویلیبل رہوں گا، صبح 9 سے 10 رہوں گا، شام میں انشاءاللہ 4-5 گھنٹے۔